راستہ دے کے پیچھے ہٹ جائیں گی اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سب سے آگے پیچھے یہ امت سارے مجمع کو چیرتے ہوئی یہ امت ایک اونچے مقام پہ جا کے کھڑی ہوگی اس وقت اس میدان حشر کا ہر بشر یہ تمنا کرے گا کاش کہ میں بھی اس امت میں سے ہوتا یہ سب سے پہلے قبروں سے نکلنے والے ہیں سب سے پہلے ان کا نبی نکلے گا آپ نے فرمایا میں نکلوں گا سب سے پہلے میرے دائیں طرف ابو بکر میرے بائیں طرف عمر اور میرے پیروں سے بلال اٹھے گا اذان دیتا ہوا اٹھے گا اس امت کی اذان قیامت کے دن گونجے گی حضرت بلال اپنی اونٹنی پہ کھڑے ہو کر اذان دیں گے جس اذان کو سارا میدان حشر سنے گا تو سب سے پہلے یہ اٹھنے والے سب سے پہلے یہ چلنے والے سب سے پہلے عرش کا سایہ لینے والے سب سے پہلے حساب سے فارغ ہونے والے سب سے پہلے پل صراط کو پار کرنے والے سب سے پہلے جنت کے دروازے پر پہنچنے والے اور سب سے پہلے جنت میں داخل ہونے والے یہ اللہ تعالیٰ نے اس امت کو یہ عزت اور شرافت بخشی ہے جو پہلے کسی امت کو یہ دولت حاصل نہیں ہوئی یہ جو عزت اور شرافت ہے میرے بھائیو یہ اس ایک مخصوص اس دعوت اللہ کی وجہ سے ہے کہ ان کو یہ کام ملا ہے جس کے لیے یہ سارا مجمع جمع ہوا ہے لوگ چاروں طرف سے آئے ہوئے ہیں یہ وہ صدیوں کی محنت ہے جو اس امت کو اللہ تعالیٰ نے انبیاء علیہ السلام کا سلسلہ ختم فرما کر ان کو یہ دولت عطا فرمائی گئی اس پر ان کے اجر بڑھائے گئے ان کے مقام بڑھائے گئے ایک دفعہ عربوں نے بنو اسرائیل پہ حملہ کیا عرب کی غذا اور عرب کا ذریعہ ایک بہت بڑا ڈاکے تھے قتل و غارت اور ڈاکے تو انہوں نے شام کی حدود پر حملہ کیا اور بہت سا مال لوٹا تو اس وقت بنی اسرائیل کے جو نبی تھے انہوں نے بد دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا ان کے لیے بد دعا نہیں کر سکتے ان میں میرا آخری نبی آنے والا ہے تو اللہ جل جلالہ نے اس امت کو بالکل ایک طرف الگ پرورش کی فرمائی تربیت فرمائی لوگوں سے ملنے نہیں دیا ان کو ادھر جانے نہیں دیا صحرا میں رکھا تاکہ اپنی فطرت پہ یہ پروان چڑھیں اور اس میں کوئی تمدن کی چیز داخل نہ ہو اور کوئی باہر کی چیز ان کے اندر نہ آئے 4000 برس کا اللہ تعالیٰ نے نظام چلایا جیسے وہ ایک چیز کو پنتے چھانتے آخر میں جا کر اس کا جوہر نکلتا ہے 4000 برس نسل در نسل نسل در نسل نسل در نسل اللہ تعالیٰ نے نسلوں کو بدلا اور پھر اس میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو وجود بخشا اور ان کے ساتھ صحابہ کو منتخب فرمایا تو ہم اللہ تعالیٰ کے تمام امتوں میں یہ امت اللہ تعالیٰ کی سب سے پسندیدہ اور سب سے محبوب امت ہے میرے بھائی اور دوستو وجہ اس کی یہ ہے کہ یہ اللہ تعالیٰ کے سفیر ہیں ہمیں ایک کام ملا ہوا ہے جس سے بڑا دنیا میں نہ کوئی کام ہوگا نہ ہو سکتا ہے نہ آئے گا وہ کام اللہ تعالیٰ نے انبیاء علیہ السلام کو دیا کہ میرے بندوں کو مجھ سے جوڑو داؤد علیہ السلام نے پوچھا یا اللہ من احباؤک تیرے محبوب کون ہیں تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کل تقی نقی ہر وہ شخص جو مجھ سے ڈرتا ہو اور پاک ہو صاف ہو یہ تزول الجبال ولا یزول ایسا مضبوط ہو کہ پہاڑ تو ہلیں پر وہ نہ ہلیں لا یاتی احدن بسو کسی کی برائی نہ چاہتا ہو لا یمشی بن نمیمہ لگائی بجھائی نہ کرتا ہو ادھر کی ادھر ادھر کی ادھر توڑ پیدا کیا تفریق پیدا کی احبانی مجھ سے محبت کرتا ہو واحب من یحبنی جو مجھ سے محبت کرتے ہیں ان سے بھی محبت کرتا ہو وحببنی الی الناس اور لوگوں کے دل میں بھی میری محبت بٹھاتا ہو یہ میرا محبوب ہے داؤد علیہ السلام نے پوچھا یا اللہ تیری محبت لوگوں کے دلوں میں کیسے بٹھاؤں تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا ذکرہم بے آلائی و بلائی و نعمائی تم لوگوں کو میں میری نعمتیں میرے احسان میری نعمتیں اور میری پکڑ یہ سب کچھ لوگوں کے سامنے بیان کرو تو لوگ مجھ سے خود بخود محبت کرنے لگ جائیں گے ہمارا اس وقت بہت بڑا کام ہے پوری دنیا کا رخ اللہ سے ہٹ کر مخلوق کی طرف ہے اس زمین آسمان کے درمیان پھیلی ہوئی مخلوق نے ان کو اس کے بنانے والے سے غافل کیا ہوا ہے یہاں کی زیب و زینت نے ان کو اللہ کی بنائی ہوئی جنت سے غافل کیا ہوا ہے یہاں کے دکھوں اور مصیبتوں نے ان کو آنے والے آلام اور مصائب سے غافل کیا ہوا ہے یہاں کے اقتدار اور جو جاہ و جلال جو عارضی ہے اس نے ان کو
وہ جنت کی عزت سے اور جنت کے جلال سے اور جنت کے اقتدار سے ان کو غافل کیا ہوا ہے، یہاں کی ذلتوں اور پستیوں نے ان کو جہنم کی ذلتوں اور پستیوں سے غافل کیا ہوا ہے، یہاں کی مہنگائی اور فقر و فاقے کے خوف نے ان کو جہنمیوں کے فقر و فاقوں سے غافل کیا ہوا ہے، اس وقت دھارا بالکل اس کا رخ بدل چکا ہے، پوری انسانیت وہ تباہی کے دہانے کی طرف کو چل رہی ہے۔ جب مخلوق اللہ سے کٹ جاتی ہے تو اس کی مثال اس بچے کی ہے جو معصوم ہو، پاؤں پہ چلتا ہو اور اپنی ماں سے بچھڑ جائے، جیسے اس کی آہ و بکا اور چیخ و پکار اس وقت تک نہیں تھم سکتی جب تک اپنی ماں کی گود میں نہ جا بیٹھے، اسی طرح یہ بھٹکی ہوئی انسانیت اور یہ مخلوق کی مخلوق اور یہ قبائل، یہ گروہ، یہ ملک، یہ قومیں، یہ صوبے، یہ مرد اور عورت، یہ بڑے اور چھوٹے، اور یہ مالدار اور یہ فقیر، یہ حاکم محکوم، یہ افسران، یہ ماتحت، میرے بھائیوں یہ جیسے مرضی مسکرائیں اور اپنے چہروں کو سجائیں، لیکن جو اللہ سے کٹا ہوا ہے اس کے اندر کا اندھیرا ہے، اس میں ویرانیاں ہیں، اس میں وحشت ہے۔ جب تک یہ اللہ سے نہیں جڑتا، یہ معاشرہ، یہ ملک، یہ قوم، یہ صوبہ، یہ فرد، جب تک یہ اپنے اللہ پاک سے نہیں جڑتے، انہیں کائنات کی کوئی چیز نہ سکھ دے سکتی ہے، نہ آرام دے سکتی ہے، نہ چین دے سکتی ہے۔ اس وقت ہمارا کام یہ ہے کہ ہم پوری دنیا کے انسانوں کو اللہ پاک سے جوڑنے کی محنت کریں، اپنی ذات سے جڑیں، اوروں کو جوڑیں۔ یہ لا الہ الا اللہ کی محنت ہے، یہ ہر مسلمان اس کا ذمہ دار ہے۔ یہ صرف تبلیغی جماعت کا کام نہیں، جس نے کلمہ پڑھا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، وہ اس بات کا مکلف ہو گیا کہ اب مجھے اللہ کی مان کے چلنا ہے اور اس کے نبی کے طریقے پر چلنا ہے، اور جو اس بات کو مان گیا کہ لا نبی بعدہ ہو، کہ میرے نبی کے بعد کوئی نبی نہیں، وہ اس بات، یہ بات اس کے ذمہ پڑ گئی کہ اسے اوروں کو بھی اللہ اور اس کے رسول کے حکموں اور طریقوں پر لانا ہے۔ انسان اپنے یقین کے تابع ہو کے چلتا ہے، جیسا یقین ہوتا ہے ویسے اعمال ہوتے ہیں۔ پوری دنیا کا یقین پیسے کا ہے، اسی عزت کو پیسے سے جوڑا، کامیابی کو پیسے سے جوڑا، ناکامی کو فقر سے جوڑا، عروج کو پیسے سے جوڑا، حاجات کے پورا ہونے کو پیسے سے جوڑا، ہر چیز کو پیسے سے جوڑا۔ ذہن غلط ہوا، سوچ غلط ہوئی، یہ سب سے مشکل، یہ سب سے مشکل گھاٹی ہے کہ کسی کا ذہن بدلے، کسی کا سوچ بدلے۔ جبکہ باہر کے حالات بھی اسی کی تائید کریں کہ پیسہ دیا روٹی ملی، پیسہ دیا کپڑا ملا، پیسہ دیا مکان ملا، پیسہ دیا حج کیا، پیسے لے کے تبلیغ میں گیا، پیسے لے کے چلہ لگایا، پیسے لے کے سال لگایا، پیسہ دیا کام کیا، پیسے سے عزت پائی۔ تو ہمارا یہ بول کہ پیسے سے کچھ نہیں ہوتا، یہ باہر کا ماحول ہمارے بول کو جھٹلا دیتا ہے۔ کیسے نہیں ہوتا؟ دیکھو یہ سب کچھ ہو رہا ہے، یہ سارے لوگ پیسے خرچ کر کے تو یہ آئے بیٹھے ہیں، بغیر پیسے کے کیسے آئے؟ تو یہ بات سمجھانے کی اپنے من کو ضرورت ہے، اپنے آپ کو، پوری دنیا کے مسلمانوں کو، پوری کائنات کو، کہ اس کائنات کا ایک بادشاہ ہے جو شراکت سے پاک ہے، جو بیوی سے پاک ہے، جو بچوں سے پاک ہے، جو زوف سے پاک ہے، جو تھکن سے پاک ہے، جو اسم حلال سے پاک ہے، جو نسیان سے پاک ہے، جو نیند سے پاک ہے، جو اونگ سے پاک ہے۔ وہ الذی فی السماء الہ، وہ آسمانوں میں بھی بادشاہ ہے، وفی الارض الہ، وہ زمین میں بھی بادشاہ ہے، للہ الامر، اس کی بادشاہی، من قبل ومن بعد، اس کی بادشاہی کی نہ کوئی ابتدا ہے نہ کوئی انتہا ہے، وہ بادشاہ ہے جس کا کوئی اول نہیں، جس کی کوئی ابتدا نہیں، وہ بادشاہ ہے جس کی کوئی انتہا نہیں، وہ ملک ہے، وہ شہنشاہ ہے جس کے اقتدار کا اول نہیں، جس کے اقتدار کا آخر نہیں، جس کے اقتدار کی ابتدا نہیں، جس کی بادشاہی کی انتہا نہیں۔ الاول بلا بدایہ، وہ اول ہے پر اس کی ابتدا کوئی نہیں، ہر اول کی پہل ہوتی ہے، یہ کیسا اول ہے جس کی ابتدا ہی کوئی نہیں۔ والآخر بلا نہایا، ہر آخر کا کوئی آخر ہوتا ہے، یہ وہ آخر ہے جس کی کوئی انتہا کوئی نہیں۔ قدیم تو ہے پر ابتدا سے پاک ہے، دائم تو ہے پر انتہا سے پاک ہے، اول تو ہے پر ابتدا نہیں، آخر تو ہے پر انتہا نہیں۔ للہ الامر، اسی کی حکومت، من قبل، شروع سے، من بعد، آخر تک، کوئی اور شریک ہے؟ کوئی اور اس نہیں؟ قل ان الامر کلہ للہ، نہیں نہیں نہیں، اس بادشاہ کا کوئی شریک نہیں،
کوئی شریک نہیں, کوئی اس کا وزیر ہے, کوئی مشیر ہے نہیں. یدبر الامر من السماء الى الارض, اس کا کوئی وزیر نہیں, کوئی مشیر نہیں, وہ اکیلا ہے جو سارے نظام کی تدبیر کر رہا ہے. لیس معہ الہ یخشا, ڈرو نہیں اس کے علاوہ اور کوئی نہیں جس سے ڈرو. ولا رب یرجا, اس کے علاوہ کوئی رب نہیں جس پہ امیدیں باندھو. ولا حاجب یرشا, وہ بادشاہ ہے جس کا کوئی ٹاؤٹ نہیں, جس کو رشوت دے کے پہنچو کہ بڑے صاحب تک پیسے لے لو کام کروا دو, وہ ٹاؤٹ سے پاک ہے. ولا وزیر یوتا, اس کا کوئی وزیر نہیں جس کو سفارشی بنا کے اس تک جاؤ کہ بھئی ذرا میرا کام کروا دو. وہ شارک سے قریب, ہمارے اندر کی ساری کائنات اس کے سامنے, خیالات اس کے سامنے, تصور اس کے سامنے, تخیل اس کے سامنے, بول کو سنے, خیال کو سنے, اندر کے خدشات کو سنے, جذبات کو دیکھے, ان کو تولے اور ان کا وزن کرے. وہ اکیلا بادشاہ ہے. یہ بات ساری دنیا کے انسانوں کو, پہلے اپنے آپ کو کہ بھائیو اس اکیلے کی مانو. وہ واحد ہے, وہ احد ہے, شرک سے پاک ہے. لا شریک لہ, لا وزیر لہ, وزیر کوئی نہیں. لا شریک لہ, شریک کوئی نہیں. لا مثل لہ, مثل کوئی نہیں. لا شبیہ لہ, اس کا شبیہ کوئی نہیں. لا ضد لہ, اس کی ضد کوئی نہیں. لا ند لہ, اس کا مقابل کوئی نہیں. لیس کمثلہ شیء, اس جیسا ہے ہی کوئی نہیں. یہ ہمارا کام ہے کہ ہم اللہ تعالی کی ذات کا لوگوں میں تعارف کروائیں. یہ تبلیغ کا کام, یہ نبیوں کا کام, یہ ہمارے نبی کا کام, اور یہی ہمارا کام کہ ہم اللہ کے سفیر ہیں. اللہ تعالیٰ کی ذات کو بولتے بولتے, اس کا تعارف کراتے کراتے, پوری دنیا کے بتوں کو توڑنا, باہر کے بت بھی ٹوٹیں, اندر کے بت بھی ٹوٹیں, پتھر کا بت بھی ٹوٹے, مادے کا بت بھی ٹوٹے, اور جو بھی غیر ہے جس شکل میں ہے وہ سارے کا سارا لا الہ الا اللہ کی ضرب سے وہ پاش پاش ہو. یہ اس امت کی محنت ہے کہ وہ اکیلا ہے جس کی بادشاہی میں زوال نہیں, جس کی بادشاہی میں کمال نہیں, کمال بھی نہیں, سوال بھی نہیں. وہ وہاں پہنچ چکا ہے کہ کمال سے بھی پاک, زوال سے بھی پاک. کمال کا مطلب یہ ہے کہ آج کم تھا اور اب زیادہ ہو گیا, آج کم تھا اب زیادہ ہو گیا, لہٰذا وہ زیادتی سے پاک, وہ کمی سے پاک. ہاں وہ وہاں پہنچا ہوا ہے کہ جہاں سے آگے کسی چیز کی کوئی حد نہیں. کل ان الامر کلہ للہ, حکومت اکیلے کی. اچھا کوئی اور بھی اس کے مقابلے میں ہے؟ نہیں نہیں نہیں, ما کان معہ من الہ, کوئی اس کے مقابلے میں نہیں. کیوں, کیسے, کیا دلیل, کیا پھر کیا ہوتا؟ اذن لذہب کل الہ بما خلق ولعلی بعضهم علی بعض, اگر کوئی اور ہوتا تو تین آسمان پہ ایک کا قبضہ, چار پہ دوسرے کا قبضہ, پاکستان پہ ایک کا قبضہ, ایران پہ دوسرے کا قبضہ. نہیں نہیں, کائنات ساری, یمسک السماوات والارض ان تزولا, ساتوں آسمان اس نے پکڑے ہوئے ہیں. وَأَوْحَا فِي كُلِّ سَمَاءٍ أَمْرَهَا, ہر آسمان کو الگ حکم دیا ہوا ہے. يَتَنَزَّلُ الْأَمْرُ بَيْنَهُنَّ, عرش سے لے کر فرش تک اسی اکیلے کا حکم چلتا ہے, اسی کا حکم آتا ہے, کوئی اس کا نافرمان نہیں. زمین ہو, آسمان ہو, ساتھ ہو, وہ یہ ساتھ وہ ساتھ, سب کے سب نے پکارا. جب اللہ نے کہا آؤ جھکو مانو, سب پکارے, اتینا طائعین, یا اللہ ہم تیرے تابع, ہم تیرے سامنے جھکے ہوئے ہیں. اللہ کی بادشاہی کو دل میں اتارنا, اس کی وحدانیت کو دل میں اتارنا کہ وہ اکیلا بادشاہ ہے. اللہ لا الہ الا ہو, وہ ایک اکیلا ہو جس کا کوئی شریک نہیں, جس کے سوا کوئی معبود نہیں. الحی زندہ, القیوم قائم, لا تاخذہ سنہ, اونگتا نہیں, ولا نوم سوتا نہیں. ما کان ربک نسیہ, بھولتا نہیں. لا يضل ربي, بھٹکتا نہیں. ولا ينسى, چوکتا نہیں. لا تحسبن الله غافل, وہ غافل نہیں. ما كان الله ليعجزهم من شيء, وہ عاجز نہیں. لا يعزب عنه مثقال ذره, وہ جاهل نہیں. ذره ذره اس کی نظر میں. انها ان تكن مثقال حبه من خردل فتكن في صخره, رائی کے دانے کا بھی کروڑواں حصہ ہو چٹان میں ہو, او فی السماء آسمان میں ہو, او فی الارض زمین میں ہو, یعتبہ اللہ, اللہ کا علم اس پر چھایا ہوا ہے, اس کو باہر وہ نکالنے کی طاقت رکھتا ہے اور باہر اس کو وہ نکالے گا. وہ اکیلا, الف لام میم, اللہ لا الہ الا ہو, الحی القیوم, وہ اکیلا,
شہد اللہ انہ لا الہ الا ہو, اس نے اپنے خود گواہی دی میں اکیلا. فَإِن تَوَلَّوْا فَقُلْ حَسْبِيَ اللَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا هُو, نہیں مانتے کوئی غم نہیں, کہو میرا رب ایک اکیلا جس کا کوئی شریک نہیں, رب المشرق والمغرب لا الہ الا ہو, مشرق مغرب دونوں کا رب, رب المشرقین مشرقین کا رب, مغربین رب المغربین مغربین کا رب, رب المشارق والمغارب مشارق کا رب, مغارب کا رب, رب السماوات السبع ساتوں آسمانوں کا رب, رب الارضین السبع ساتوں زمینوں کا رب, رب الریاح ان چلنے والی ہواؤں کا رب, اور رب الشیاطین شیاطین کا رب, ورب العرش العظیم عرش عظیم کا رب, ساری کائنات کا رب لا الہ الا اللہ. یہ اللہ کا نقش دل میں اتارنا بٹھانا میرے بھائیو یہ ہمارا کام ہے, یہ ہماری محنت ہے, یہ ہمارا شغل ہے, یہ ہمارا مقصد زندگی ہے. ہم اللہ تعالی کے سفیر ہیں, حکومت پاکستان اور پوری دنیا کی حکومتیں اپنے سفیر کی کا پورا ساتھ دیتی ہیں. جب ہم اللہ پاک کے سفیر بن کر اللہ کی دعوت دیں گے تو اللہ کی پوری غیبی طاقت ہمارے ساتھ ہوگی. یہ زبان کا بول اس وقت نہیں رہا, ہر مسلمان کے ذمے ہے کہ اپنے اللہ کو پہچانے, اس کی تعریف کرے, اس کو بولے, لوگوں کو اس کی طرف متوجہ کرے. کپڑے کی دعوت چلی, کپڑے کے اوصاف بیان کرنے والے لاکھوں موجود, لوہے کے اوصاف بیان کرنے والے لاکھوں موجود, اینٹوں کے اوصاف بیان کرنے والے لاکھوں موجود, اور مٹی کے اوصاف بیان کرنے والے لاکھوں موجود, نمک مرچ کے اوصاف بیان کرنے والے لاکھوں موجود, کپاس چاول کی تعریف کرنے والے لاکھوں موجود. دنیا کی کون سی چیز ہے جس کی آج تعریف نہیں ہو رہی؟ ایک وہ اللہ جس نے سب چیز کو عدم سے وجود بخشا, اسی کی تعریف کوئی نہیں ہو رہی. اور اس کی تعریف کی کیا حد ہے؟ قل لو کان البحر مدادا, سات سمندر, لو ان ما فی الارض من شجرۃ اقلام, کا پہلے یوں کرو کہ ساری دنیا کے درخت کاٹ کے قلم بنا دو, ان بانسوں کے ہی قلم بنائے جائیں تو کتنے بن جائیں گے. کراچی کے درخت کاٹو قلم بناؤ, سندھ کے ساری جھاڑیوں کاٹو قلم بناؤ, پنجاب کے جنگل کاٹو قلم بناؤ, گلگت کے پہاڑوں کے درخت کاٹو اور اس کے قلم بناؤ, سوات کے جنگل کاٹو اس کے قلم بناؤ, اور اوپر تک چلے جاؤ درہ خنجراب تک اور ان کے درخت کاٹ کر اس کے قلم بناؤ, پھر پورے ایشیا کے درختوں کو کاٹ کر اس کے قلم بناؤ, پھر سارے یورپ کے درخت کاٹ کے قلم بناؤ, اور پھر افریقہ کے جنگلوں میں گھس جاؤ جو جنگلی جنگل ہے ان کو کاٹ کے قلم بناؤ, پھر دنیا کا سب سے بڑا جنگل برازیل میں ہے جو ہماری فضا کو 60% آکسیجن سپلائی کرتا ہے, اس سارے کو کاٹ کے اس کا جنگل بناؤ. تو جنوبی امریکہ, جنوبی اور شمالی امریکہ, پھر افریقہ, پھر یورپ, پھر آسٹریلیا جنگلی جنگل پڑا ہوا ہے, انڈونیشیا جنگلی جنگل پڑا ہوا ہے, ان سب کو کاٹتے کاٹتے کتنی زندگیاں لگیں گی اگر ہم نہ کریں. اللہ ہی دے دے, لو بھائی میں کاٹ کے دے دیتا ہوں, اللہ حکم دے اور قلم کے ڈھیر لگ جائیں, سمندروں کو حکم دے وہ سیاہی بن جائیں, پھر ہمیں بھی بلا لے, جو مر گئے ان کو بھی اٹھا لے, جو اوپر ہیں ان کو بھی اتار لے, پھر جبریل میکائل فرشتے بھی آ جائیں, جن و انس بھی آ جائیں, اور پھر ملائکہ مقربین بھی ہوں, انبیاء. بسم اللہ دینی کیسٹ ہاؤس کی محنت ہے, یہ سمت کا کام ہے کہ اس مالک اور خالق کی پہچان کرائیں کہ وہ ایسا قابل تعریف ہے, وہ ایسا حسن والا ہے, اتنی قوت اور قدرت والا ہے, ساری مخلوق اس کی ہے, اسی کی بنی ہوئی ہے. رفع السماوات, آسمان بلند کر دیے. کچھ دیکھو یہ چھوٹی سی کپڑے کی چھت ہے, اس میں کتنے ستون لگے پڑے, کھمبے ہی کھمبے, یہ سارے بانس ہی بانس لگے پڑے, اتنا بڑا آسمان ہے. اللہ تعالیٰ پوچھتا ہے ہل ترا من فطور, کوئی اس میں کمی نظر آتی, کوئی جھول نظر آتا ہے؟ او یا اللہ یہ کریک ہو گیا, یہاں ذرا سیمنٹ لگا دیجیے, یہاں کہیں کوئی کریک کوئی نظر آتا ہے؟ ہل ترا ہل ترا, دیکھو تو صحیح. ثم مرجع البصر کرتین ينقلب الیک البصر خاسئا وهو حسیر, تم لاکھوں دفعہ نظر کو پھراؤ, دوڑاؤ, غور کرو, تمہاری نظریں ناکام لوٹیں گی, تمہارے رب کے آسمان میں کوئی کمی نہیں دکھا سکتی. امن جعل الارض قرارا, ایک زمین تمہیں کس نے بچھا کے دی؟ وجعل خلالها انہارا, اس میں تمہارے لیے دریا کس نے بہائے؟ وجعل لها رواسیا, پہاڑ کے کیل کس نے گاڑے؟ وجعل بین البحرین حاجزا,
کڑوے میٹھے پانی کو کس نے جدا کیا؟ اے الہم اللہ، کوئی ہے میرے علاوہ، پھر مجھے چھوڑ کے کہاں بھاگتے ہو؟ بل اکثرہم لا یعلمون، بل ہم قوم یعدلون، بل اکثرہم لا یعلمون قلیلا ما تذکرون، تعال اللہ عما یشرکون، قل ہاتوا برہانکم ان کنتم صادقین، قل لا یعلم من فی السماوات والارض الغیب الا اللہ وما یشعرون ایان یبعثون. اللہ تو چیلنج کر رہا ہے، آواز دے رہا ہے، پکار رہا ہے، کوئی لاؤ میرے مقابلے میں. ہل تعلم لہ سمیا، ہل تعلم لہ سمیا. کتنی زبردست آیت اللہ فرما رہے ہیں. یوں کہہ رہے ہیں کہ اللہ کیا کہہ رہے ہیں کہ تمہارے رب کے علم میں کوئی نہیں جو اس کا ہمسر ہو. کوئی تمہارے علم میں ہے تو بتا دو بھائی، تم بتا دو بھائی یہ تیرا ہمسر ہے. مخلوق اپنے خالق کی محتاج ہے، آسمان اللہ کے محتاج، زمین اللہ کی محتاج، یہ ہواؤں کی گردش اللہ کی محتاج، پانیوں کا بہنا اللہ کا محتاج، سورج کی چمک اللہ کی محتاج، چاند کی چاندنی اللہ کی محتاج، آنکھوں کا نور اللہ کا محتاج، کان کی سماعت اللہ کی محتاج، زبان کی گویائی اللہ کی محتاج، ہاتھ کی حرکت اللہ کی محتاج، دماغ کی سوچ اللہ کی محتاج، نظام خون کا دوڑنا اور چلنا اور گردش کرنا اللہ پاک کا محتاج، سونا اور اٹھنا اللہ کا محتاج. سلایا تو اللہ نے، اٹھایا تو اللہ نے، کروٹ بدلائی تو اللہ نے، گندگی کو نکالا اور اس کو سہولت سے باہر نکالا تو اس مالک ذل جلال نے. اگر وہ روک لے، ہارون رشید پانی پی رہا، محمد ابن سماک بیٹھے ہوئے، کہنے لگا اذنی، کوئی نصیحت تو کرو. فرمانے لگے یہ پانی نہ ملے، مرنے پہ آ جاؤ، کیا کرو گے؟ کہنے لگا روٹی ہے نصف ملک کی، آدھا ملک دے کے پانی لے لوں گا. انہوں نے فرمایا پی لو. جب پی لیا پھر فرمانے لگے یہ بتاؤ، اگر یہ پانی تیرے پیٹ میں اٹک جائے اور نکلے نہیں، تم تڑپ جاؤ اور مرنے کو ہو جاؤ، تو ایک آدمی کہے میں تیرے پیٹ کا پانی چالو کر سکتا ہوں تو کیا دو گے؟ کہنے لگا اوتی ہی نصف الاخر کا، باقی آدھی حکومت بھی دے کر اپنے پیشاب کو چالو کرواؤں گا. تو وہ فرمانے لگے امیر المؤمنین ان ملکن قیمت نصف ہی شربہ و قیمت نصف الاخر بولہ لخلیق اللہ جو تنافس فیہ. اے امیر المؤمنین، وہ ملک جس کے آدھے کی قیمت ایک گلاس پانی ہو اور دوسرے آدھے کی قیمت چند قطرے پیشاب ہوں، وہ اس قابل نہیں کہ اس کے لیے آخرت کو خراب کر دیا جائے. ہارون رشید کے پاس تو چلو کچھ تھا، میرے آپ کے پاس کیا ہے جس کے لیے ہم اپنی آخرت کو خراب کریں؟ بھائیو، اپنے اللہ کی عظمت ساری دنیا میں بٹھا دیں اپنے اندر اور ساری کائنات میں، یہی تبلیغ کا کام ہے، یہی ہماری ذمہ، یہی ہمیں سونپا گیا، یہی یہ سب سے روٹی سے پہلے، کھانے سے پہلے، سونے سے پہلے، دنیا کے کسی بھی کام سے پہلے، اس وقت کا سب سے بڑا کام یہ ہے کہ لوگ اپنے مولا کو بھول چکے، اپنے خالق کو بھول چکے، اپنے مالک کو بھول چکے، اس کی قدرت کو، اس کی طاقت کو، اس کی ہیبت کو، اس کی کبریائی کو، اس کے جلال کو، اس کے جمال کو، اس کی رحمت کو، اس کے قہر کو، اس کے مہر کو بھول گئے ہیں. اللہ کا تاثر دلوں سے اٹھا ہوا ہے، ہماری محنت یہ ہے کہ ہم اللہ کا تاثر لوگوں کے دلوں میں اتار دیں کہ اللہ کے سوا نہ میرا کوئی کام بنا سکتا ہے، نہ کوئی میرا کام بگاڑ سکتا ہے، کائنات میں کوئی اس کا اور شریک ہوتا تو پھر ہم سوچتے کہ ہاں یہ بھی ہے اور وہ بھی ہے، اس کا کوئی شریک نہیں. لم یتخذ صاحبہ، بیوی نہیں، ولا ولدہ، بیٹا کوئی نہیں. لم یکن لہ شریک فی الملک، اس کا شریک کوئی نہیں. ولم یکن لہ ولی من الذل، اس کا کوئی مددگار کوئی نہیں. اکیلا تنہا احد سمت، بلا شرکت غیر، عرش سے لے کر فرش تک سارے نظام کو چلایا، نہ تھکا، بنایا نہ تھکا، ہمیں روٹی دے کے تھک جائے گا. ابن آدم خلقت السماوات والارض ولم اعی بخلقہن افیوجینی رغیف عیش اسوقہ الیک. میرے بندے، سات آسمان بنائے، سات زمینیں بنائی، میں کوئی نہ تھکا، تمہیں روٹی کھلا کے میں تھک جاؤں گا. یہ بات ساری دنیا کو اگر سمجھ میں آ جائے کہ کھلانے والا اللہ ہے تو جھوٹ گیا، رشوت گئی، خیانت گئی، بدیانتی گئی، ظلم گیا، غصب گیا، ہڑپ کرنا گیا، سب کچھ گیا. کیوں؟ کہ دل میں اتر گیا کہ دینے والا تو اللہ ہے تو میں جھوٹ کیوں بولوں، دینے والا تو اللہ ہے میں خیانت کیوں کروں، دینے والا تو اللہ ہے میں رشوت کیوں لوں، دینے والا تو اللہ ہے میں کیوں کسی کا مال ہضم کروں. میرا رب مجھے میری شہرت سے زیادہ قریب ہے، میری سنتا ہے، تو میں اسی کو کیوں نہ پکاروں جس کے خزانے کم نہیں ہیں، جس کی کوئی حد نہیں ہے، جس کی کوئی انتہا نہیں ہے. لو ان اولکم و آخرکم، اگلے اور پچھلے، انسکم و جنکم، انسان و جنات، حیکم و میتکم، زندہ اور مردہ، ربکم و یابسکم،
خشک و تر صغیرکم و کبیرکم چھوٹے اور بڑے ذکرکم و انساکم مرد اور عورت قامو فی سعید واحد تم سب جمع ہو جاؤ اول آخر پہلے پچھلے نئے پرانے زندہ مردہ خشک تر بوڑے جوان مرد عورت سب کٹھے ہو کر ثم سألونی پھر مجھ سے سوال کرو باری باری نہیں گروپ بنا کے نہیں وفد بنا کے نہیں سب بیک وقت انسان بھی بولیں جنات بھی بولیں اردو میں بولیں ہندی میں بولیں سندھی میں بولیں بروہی میں بولیں بلوچی میں بولیں میمنی میں بولیں گجراتی میں بولیں انگریزی میں بولیں فرانسیسی میں بولیں پنجابی میں بولیں پشتو میں بولیں ساری کائنات کی زبانوں میں تم پکارو مجھے تو میں تمہارا وہ رب ہوں کہ یسمع ضجیجہا میں تمہاری چیخ و پکار کو سنوں گا باختلاف لغاتہا و لہجاتہا مجھے کسی ترجمان کی ضرورت نہیں پشتو والے کی بھی سمجھوں پشتو والے کی بھی سمجھے اردو دان والے کی بھی سمجھے فارسی والے کی بروہی کی سمجھے پنجابی کی سمجھے پٹھان کی سمجھے سندھی کی سمجھے اور سب کی سمجھے اور ان سب کا اکٹھا بولنا لا یشغلہ سمع عن سمع تم سب کا بولنا مجھے غافل نہیں کرے گا ولا یلہیہ قول عن قول تم سب کا بولنا وہ مجھے تمہارے ایک کے دوسرے کے درمیان میں تمیز نہ کر سکوں نہیں نہیں میں تم سب کی اکٹھے سنوں گا بیک وقت وہ سنے گا الگ الگ سنے گا سب کی سمجھے گا ولا یمنعہ فضل عن فضل میں پھر تم سب کا چاہا تم سب کو دے دوں تمہاری جھولیاں بھر دوں ان سب کے باوجود تمہارے رب کے خزانوں میں ایک قطرے کے برابر بھی کمی نہیں آئے گی وہ یہ نہیں کہے گا آدھے آج لے لو آدھے کل آ جانا وہ یہ نہیں کہے گا بھائی کٹھے نہ بولو میری سمجھ میں نہیں آ رہا بھائی ایک ایک بولو کیا سر کھا لیا تم نے مغز کھا لیا میرا آدھے آدھے بولو ایک ایک بولو نہیں نہیں سب بولو بول نہ بولو دل میں بولو زبان سے بھی بولو دل سے بھی بولو پکارو بھی صحیح آہستہ بھی زور سے بھی دل میں بھی ایک زور سے بولا ایک آہستہ بولا ایک دل میں بولا وہ عرش پہ بیٹھ کے سب کی سن گیا اور سب کا چاہا سب کو دے دیا تو اس کے خزانوں میں ایک قطرے کے برابر کمی نہیں اس رب سے لوگوں کو جوڑ دیا جائے اس رب سے لوگوں کو جوڑ دیا جائے اس رب سے میں اور آپ اگر جڑ جائیں تو ہماری زندگی کتنی آسان ہو جائے گی کتنی آسان ہو جائے گی اس کائنات کے بحر و بر کے مالک کی اس کی قدرت پھر اس کی طاقت کسی سبب کی محتاج نہیں کسی ضابطے کا پابند نہیں وہ اپنی طاقت میں جو چاہتا ہے کرتا ہے یہ ملک اللہ کا یہ مخلوق اللہ کی یہ بادشاہی اللہ کی للہ ما فی السماوات و ما فی الارض الا ان للہ من فی السماوات و من فی الارض لہو ما فی السماوات و ما فی الارض و ما بینہما و ما تحت الثرى یہ آیات بتاتی ہیں سب کچھ اللہ کا ہے کب سے ہے من قبل شروع سے کب تک رہے گا من بعد ہمیشہ تک رہے گا قوت کس کی ہے اس میں ان القوت للہ جميعا ساری طاقت اللہ کے ہاتھ میں امر اللہ کے ہاتھ میں حکومت اللہ کے ہاتھ میں الشمس والقمر والنجوم مسخرات بامرہ سورج اس کے تابع چاند اس کے تابع ستارے اس کے تابع یغشی اللیل النہار دن اللہ کے تابع رات اللہ کے تابع ساری کائنات اسی کے تابع ہے اور اسی کی یہاں چلتی ہے بادشاہوں کی نہیں چلتی وزیروں کی نہیں چلتی سیاستدانوں کی نہیں چلتی یہاں اللہ کے فیصلے نافذ ہوتے ہیں اطاع امر اللہ فلا تستعجلوه ما شاء کان وما لم یشاء لم یکن یفعل اللہ ما یشاء وربک یخلق ما یشاء ویختار تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير انك على كل شيء قدير تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء من تشاء من تشاء من تشاء كرا بغير حساب يهدي من يشاء يذل من يشاء يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء ويختص برحمته من يشاء يؤيد بنصره من يشاء وما تشاءون الا ان يشاء الله رب العالمين جہاں وہ ہوگا جو اللہ نے چاہا لوگوں کا چاہا یہ لوگوں کا چاہا پورا اس لیے ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ بھی چاہ لیتا چاہ ہو جائے ظالم کا ظلم اس لیے چل جاتا ہے کہ اللہ نے ڈھیل دی میری چاہت اس لیے پوری ہو جاتی ہے کہ اللہ پاک نے اجازت دے دی ورنہ وہ ارادوں میں حائل ہو جاتا ہے جب اس کا امر آتا ہے تو ساری کائنات مل کر اسے روک نہیں سکتی امر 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 ہے اس میں اللہ کی طاقت ہے ساری کائنات مل کر اس کے امر کو روک نہیں سکتی یہ ساری کائنات میرے بھائیوں
اللہ کی دعوت دیتی ہے پر ہماری نگاہیں نہیں ہماری نہیں ہم عبرت کی نگاہ سے دیکھتے نہیں کہ یہ ہوا جو چل رہی ہے یہ خاموش پیغام دیتی ہے اس کی سنسناہٹ ایسے نہیں ہے اس میں پیغام ہے اللہ تعالیٰ کا یہ اونچے اونچے پہاڑ یہ سفید پوش برف پوش یہ سیاہ پوش یہ سبز پوش یہ اونچی چوٹیاں یہ بہتے دریا یہ بلکھاتی ندیاں یہ ابلتے ہوئے چشمے اور یہ کڑوے پانی کی رگیں یہ میٹھے پانی کی رگیں اور یہ پھیلی ہوئی بیلیں اور یہ اٹھے ہوئے درخت اور پھلدار اور سایہ دار بلکھاتے ہوئے سانپ اور بچھو پرندے آبی اور خاکی اور ناری اور نوری اور عرش اور فرش اور لوح اور قلم اور کرسی اور ذرہ اور پہاڑ ساری کائنات اللہ کی دعوت دیتی ہے لیکن ہماری آنکھوں نے حرام دیکھا تو اللہ تعالیٰ نے ہماری بصیرت کو چھین لیا کانوں نے موسیقی کا زہر اپنے اندر میں گھولا تو اللہ پاک نے کائنات میں چھپے ہوئے پیغامات ہمیں سنانا چھوڑ دیے دل پتھر ہوئے اندھے ہوئے تو اللہ پاک نے عبرت کی نگاہیں ہماری بند فرما دی ورنہ ساری کائنات اللہ کی دعوت دے رہی ہے ام من شی ہر چیز یہ بھی اس کا ترجمہ پورا نہیں ہر چیز ام من شی ساری کائنات کا ذرہ کیا کر رہا ہے الا یسبح بحمد تسبح له السماوات السبع والارض ومن فیہن ساتوں آسمان ساتوں زمینیں جو کچھ اس میں ہے اللہ کے تسبیح میں وان من شیء ہر چیز شیء یہ بھی شیء یہ رومال بھی شیء یہ راڈ بھی شیء یہ تار بھی شیء یہ سٹینڈ بھی شیء یہ کرسی کا بازو بھی شیء یہ اس کی ٹانگ بھی شیء اور یہ گدی بھی شیء یہ گھڑی بھی شیء یہ بانس بھی شیء یہ ہارن بھی شیء یہ کپڑا بھی شیء یہ ہوا بھی شیء یہ ذرہ بھی شیء یہ پہاڑ بھی شیء پانی کا ایک قطرہ بھی شیء اور دریا بھی شیء اور نالے بھی شیء اور سمندر بھی شیء ان کی موجیں بھی شیء اس کی طغیانی بھی شیء اس کے آبلے بھی شیء اس کے موتی بھی شیء اس کی مچھلیاں بھی شیء آسمان کی وسعتیں بھی شیء سورج چاند ستارے بھی شیء گھاس کا ایک ایک تنکا بھی شیء ہے اور زمین کا ایک ایک کیڑا بھی شیء ہے ایک ایک ذرہ بھی شیء ہے اور میرے وجود کا ایک ایک ذرہ ایک ایک بوٹی ایک ایک رگ خون کا ایک ایک قطرہ اس میں لاکھوں کروڑوں قسم کے بیکٹیریا وہ سب شے ہیں میری زبان نہیں پڑ رہی لیکن اللہ کی قسم میرے وجود کے کھربہا کھرب سیل اور کھربہا کھرب بیکٹیریاز اور جراثیم مفید اور مضر اور ساری کائنات مل کر وہ کہہ رہی ہے سبحان اللہ ساری کائنات اگر اللہ ہمیں تسبیح سنا دے اگر اللہ دیکھو میں زور سے بول رہا ہوں تو آپ کے سب کے کان پھٹ رہے ہیں جب یہ سارے بانس بھی بولیں یہ بھی بولے یہ ممبر بھی بولے اور یہ تار بھی بولے یہ لوہا بھی بولے میرے سر کے بال بھی بولیں گوشت بھی بولے ہڈی بھی بولے رگیں بھی بولیں خون بھی بولے ذرات بھی بولیں تنکے بھی بولیں ذرہ بھی بولے ڈھیلا بھی بولے پانی بھی بولے ندی بھی بولے نالا بھی بولے درخت بھی بولیں ہر پتا بھی بولے سبحان اللہ تو ہمارے تو کہاں ہم تو ویسے ہی مر جائیں اس مالک نے بتا دیا کہ یہ ساری کائنات کہہ رہی ہے تو ہی تو تو ہی تو زمین میں بھی تو بادشاہ آسمان میں بھی تو بادشاہ تو ہی تو ہے رحمان اللہ رحیم اللہ ملک اللہ قدوس اللہ سلام اللہ مومن اللہ مہیمن اللہ عزیز اللہ جبار اللہ غفار اللہ قہار اللہ وہاب اللہ رزاق اللہ فتاح اللہ قابض اللہ باسط اللہ خافض اللہ معز اللہ مذل اللہ سمیع اللہ بصیر اللہ حکم اللہ عدل اللہ لطیف اللہ خبیر اللہ حلیم اللہ غفور عظیم اللہ غفور اللہ شکور اللہ علیج اللہ حسیب اللہ جلیل اللہ کریم اللہ رقیب اللہ مجیب اللہ واسع اللہ باعث اللہ شہید اللہ حق اللہ وکیل اللہ قوی اللہ متین اللہ ولی اللہ حمید اللہ محسی اللہ مبد اللہ معید اللہ محی اللہ ممیت اللہ حی اللہ قیوم اللہ واجد اللہ ماجد اللہ واحد اللہ احد اللہ صمد اللہ اول اللہ آخر اللہ ظاہر اللہ قادر اللہ باطن اللہ قادر اللہ مقتدر اللہ منتقم اللہ عفو اللہ رؤوف اللہ مالک الملک اللہ ذو الجلال والاکرام اللہ مقسط اللہ جامع اللہ غنی اللہ مغنی اللہ مانع اللہ نور اللہ نافع اللہ ضار اللہ ہادی اللہ بدیع اللہ وارث اللہ
صبور اللہ رشید اللہ حنان اللہ منان اللہ وللہ الاسماء الحسنى ساری خوبصورتیوں کا مالک اور خوبصورت ناموں کا مالک اللہ یہ ساری کائنات یہ سب کچھ پڑھ رہی ہے میرے بھائیو اللہ تعالیٰ کہتا ہے تم بھی پڑھ لو تم بھی پڑھ لو بھائی ہم اللہ کے سفیر ہیں ہم اللہ کی تعریف کرتے ہیں بھائی یہی ہمارا کام ہے یہی تبلیغ ہے یہ ہماری ذمہ ہے گھر سے پہلے کاروبار سے پہلے آج کے اس فتنے کے دور میں جب لوگ اپنے مالک کو بھول گئے خالق کو بھول گئے مہربان کو بھول گئے کریم کو بھول گئے اس کی قوت اور قدرت کو اس کی طاقت کو بھول گئے اور غیروں کے سہارے لے لیے غیروں کے سہارے لے لیے میرے بھائیو ہم ان کو بتائیں دیکھو اللہ کی قدرت کو اللہ کی طاقت کو اللہ کی جبروت اور کبریائی کو زبائیو ففروا الی اللہ ففروا الی اللہ دوڑو اللہ کی طرف سب سے ففروا الی اللہ کس سے دوڑو یہ نہیں بتایا کس سے دوڑو فرار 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 وہاں استعمال کیا جاتا ہے جہاں خوف ہو خوف سے دوڑنا فرار صرف خوف سے دوڑنے کو کہتے ہیں ہرول جرا یجری ہرول یہرول عدا یعدو یہ سب دوڑنے کے معنی میں لیکن فر یا فرو یہ صرف وہاں استعمال ہوتا ہے جہاں خوف ہو تو اللہ کہہ رہا ففرو بھاگو کس سے ڈر کے وہ نہیں بتایا وہ نہیں بتایا تو یہ اس کا مطلب یہ ہے کہ ساری کائنات تمہاری دشمن ہے لہذا اس سب سے ڈر کے کہاں بھاگو اللہ اللہ کی طرف بھاگو جس کے حکم سے آگ ٹھنڈی پڑی جس کے حکم سے چھری موم ہوئی جس کے امر سے سمندر نے راستے دیے جس کے امر سے آگ میں رزق ملا جس کے امر سے مچھلی کے پیٹ میں زندگی ملی جس کے حکم سے تاریکیوں میں سمندر کی تاریکیوں میں یونس علیہ السلام نے زندگی پائی جس کی طاقت نے یوسف علیہ السلام کو چاہے کنعان میں پناہ دی اور پانیوں کے اوپر سنبھالا اور بٹھایا جس کے امر سے یعقوب علیہ السلام کو بینائی ملی جس کی طاقت سے بوڑھے زکریا علیہ السلام والسلام کو اولاد ملی وشتعل الراس شیبا جس کا سر بھی سفید ہو گیا اس کو اللہ تعالیٰ نے پرانا سالی میں بیٹا دینے والا اور یہ مریم پاک معصوم بچی جس کو کسی غیر نے نہ دیکھا نہ چھوا وہ اپنے نہانے کی جگہ میں ہے کہ ایک انسان آیا فتمثل لها بشرا سویا ان کی پکار ہوئی انی اعوذ بالرحمن میں اللہ سے پناہ مانگتی ہوں تو کون آ گیا کہاں سے آ گیا کاب گھبرائیں نہیں میں انسان نہیں میں بشر نہیں انما انا رسول ربک میں تو فرشتہ ہوں کس لیے آئے ہو لأهب لك غلاما زکیا آپ کو بیٹا ہوگا توبہ توبہ مجھے بیٹا ہو سکتا ہے کیا میں فاحشہ ہوں کیا میری شادی ہوئی ہے لم یمسسنی بشر ولم اکو بغیا نہ فاحشہ نہ شادی شدہ انہوں نے کہا تیرے رب کے لیے کوئی مسئلہ نہیں قال كذلك قال ربك هو علي هين کوئی مسئلہ نہیں اے مریم ابھی ہو جائے گا ادھر پھونک پڑی ادھر حمل ہوا ادھر درد زے ہوا اور ادھر وہ جا کے بچہ ہو گیا یہ اللہ کی قدرت ہے یہ آپ کے رب کی طاقت ہے اللہ کی طرف پھیرنا تو بھائیو اللہ کی طرف متوجہ کیا جائے اور اللہ تعالی رحیم کریم حنان منان مہربان وہ تو پہلے متوجہ بیٹھا ہے یا ابن آدم انی لک محب اے میرے بندے میں تو تم سے محبت کرتا ہوں فبحقی علیک کن لی محبا تمہیں میرے حق کی قسم تو بھی تو مجھ سے محبت کر یا ابن آدم ان ذکرتنی ذکرتک تو مجھے یاد کرتا ہے میں تجھے یاد کرتا ہوں ان نسیتنی ذکرتک تو مجھے بھول جاتا ہے میں تو پھر بھی تجھے یاد رکھتا ہوں تو والینی یاری تو لگا والیک دیکھ میں کیسے دوستی لگاتا ہوں غیروں سے دوستیاں آزما لیں کبھی مجھ سے بھی تو لگا تو صافینی مجھ سے بھی تو کبھی معاملہ کر کتنوں سے تم نے معاملے کیے ٹھوکریں کھائیں بے وفائیاں دیکھیں جور و جفا دیکھا کتنا کچھ تم نے دیکھا کبھی مجھ سے بھی تو معاملہ کر کبھی مجھ سے بھی تو تعلق جوڑ کے دیکھ صافیک دیکھ میں تیرے ساتھ کیسا کھرا معاملہ کرتا ہوں یہ تو ہو گیا شرط مشروط لیکن اگلی بات کیا ہے اس سے زیادہ اعلیٰ خوبصورت ہے کہ تو غبانی وانا مقبل علیک تو منہ موڑ جا راہ چھوڑ جا نہ فرمان بن جا لیکن میں پھر بھی تجھے نہیں بھولوں گا میں پھر بھی تیری طرف دیکھتا رہوں گا کہ کبھی تو لوٹ کے آئے گا جب بھی آئے گا
میں جب بھی آئے گا من تقرب الیا جو میری طرف کچل کے آئے گا تلقیتہ من بعید میں آگے بڑھ کر اس کا استقبال کروں گا. ومن اعرض عنی نادیتہ عن قریب جو منہ موڑ کے پھر جائے گا میں اس کو پیچھے جا کے بلاؤں گا کہ میرے بندے نجات میرے پاس ہے کہیں اور مت جا. تو اس وقت میرے بھائیو اللہ پاک کی طرف پھرنا اوروں کو پھیرنا ساری دنیا کے مسائل کا حل اوپر ہے زمین میں کچھ نہیں کچھ نہیں کچھ نہیں. اس کو راضی کر لیا جائے اس کو منا لیا جائے وہ اس وقت ناراض ہے وہ اس وقت ناراض ہے. اس کو راضی کریں اور اس کو راضی کرنا بڑا آسان ہے, ہے اتنا بڑا بادشاہ لیکن راضی اتنی جلدی ہوتا ہے کہ ماں بھی اتنی جلدی راضی نہیں ہوتی جتنی جلدی اللہ تعالیٰ راضی ہو جاتا ہے. ادھر آپ نے کہا یا اللہ میری توبہ معاف کر دے, ادھر اللہ نے کہا جاؤ ہم نے معاف کر دیا. ادھر توبہ ادھر معافی, ادھر توبہ ادھر معافی, پل کی بات ہے پل کی. کہ ہم اپنے اللہ سے سنو یا داؤد بشر المذنبین, اے داؤد جاؤ نافرمانوں کو خوشخبری سنا دو. کہ یا اللہ انذر الصدیقین, اور جاؤ صدیقین کو ذرا ڈرا دو. کہ یا اللہ یہ نافرمانوں کو کیا خوشخبری سناؤں اور اس صدیقین کو کس چیز سے ڈراؤں. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا بشر المذنبین اللہ یتعاظم علی ذنب ان اغفرہ, ان سے کہو ڈرو نہیں گھبراؤ نہیں, بڑے سے بڑا گناہ کیوں نہ ہو تمہارے رب کو معاف کرنا کوئی مسئلہ نہیں, بس توبہ کر لو. اور صدیقین کو ڈراؤ اللہ یعجبوا بعمالہم کہ اپنے عمل پہ کبھی اطرا نہ جائیں, کبھی فخر اور عجب میں مبتلا نہ ہو جائیں, ورنہ ان کے تمام اعمال کو میں حبا ام منثورا میں ان کو برباد کر دوں گا تمام اعمال اگر وہ عجب کا شکار ہو گئے. تو اللہ تعالی کو ساتھ لیے بغیر کام تو بنے گا نہیں, اور موت تک روٹی مل گئی تو یہ کوئی مسئلہ تو حل نہیں ہوا, مسئلہ تو موت کے بعد شروع ہوگا اصل. لیکن اگر اللہ ساتھ ہو گیا تو یہ بھی بن گیا وہ بھی بن گیا. اتنے بڑے بادشاہ کو راضی کرنے کے لیے نہ تو کسی کو درمیان میں سفارشی بنانے کی ضرورت, نہ کوئی اس کو پرچہ بھیجنے کی ضرورت, نہ کوئی اس کو خط لکھنے کی ضرورت, نہ اس کے لیے کوئی لمبے چوڑے اور قصیدے لکھنے کی ضرورت, ایک بول کی ضرورت ہے اے میرے مولا مجھ سے غلطی ہو گئی معاف کر دے سارے معاف. اور اس کی معافی کا اور اس کے رحم کا اتنا وسیع نظام ہے. جب قارون کو زمین نے کھینچا موسیٰ علیہ السلام کی بد دعا پر اور وہ اندر گیا تو اس نے موسیٰ علیہ السلام کی منت کی کہ مجھے آپ معاف فرما دیں. تو موسیٰ علیہ السلام نے فرمانے زمین کو کہا پکڑو, تو وہ اور اندر چلا گیا. پھر اس نے منت کی آپ مجھے معاف کر دیں موسیٰ علیہ السلام آپ مجھے معاف کر دیں. انہوں نے کہا اور پکڑ لے اور پکڑ لے اور پکڑ لے. وہ بیچارہ سارا بیچارہ کیا تھا ہی بدبخت بدماش, اسے جانا ہی تھا, وہ سارا ہی غرق ہو گیا سارا ہی دفن ہو گیا. وَهُوَ يَتَجَلْجَلُ فِي الْأَرْضِ إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ اور قیامت تک وہ دھنستا رہے گا. لیکن موسیٰ اللہ تعالی کا رحم اور کرم اور بخشش, جب وہ چلا گیا اندر تو اللہ تعالی نے فرمایا ما افضلک یا موسیٰ, اے موسیٰ بھائی بڑا تکڑا ہے تیرا دل, بڑا مضبوط ہے تیرا دل, اتنی اس نے معافیاں مانگی پھر بھی تم نے معاف نہیں کیا. وعزتی وجلالی لو استغاث بی لاغثته, مجھے میری عزت کی قسم ایک دفعہ مجھ سے معافی مانگتا میں باہر نکال دیتا ایک دفعہ. تو ہم میں تو کوئی قارون نہیں ہے جو اتنے بڑے مجرم کو معاف کرنے کے لیے تیار ہو. تو اس امت کے لیے تو اس کی رحمتیں پہلے بے پناہ ہیں بے بہا ہیں, صرف اس کو راضی کرنے کی ضرورت ہے. کتنے گناہ کرو کہاں تک کرو, اتنے اللہ تعالیٰ نے حد قائم کی ہے کہ اس کے کہ وہ ناممکن ہو ہی نہیں سکتا, پھر بھی اگر ہو جائے تو معاف کرنے کو تیار بیٹھا ہے. یا ابن آدم لو بلغت ذنوبک عنان السما, اے میرے بندے تم اتنے گناہ کرو کہ کراچی بھر دو یہ تو چھوٹا سا ہے, پھر پاکستان بھر دو یہ بھی ایک چھوٹا سا ہے, ایشیا بھر دو زمین بھر دو وہ بھی چھوٹی ہے, نہیں زمین پر تہ در تہ پھر اوپر پھر اوپر پھر اوپر پھر خلا پھر اوپر گئے, پھر سورج کالا ہو گیا,
پھر چاند بے نور ہو گیا, ستاروں کی روشنیاں گم ہو گئیں تمہارے گناہوں کی سیاہی کے سامنے, پھر تمہارے گناہوں نے جا کر میرے آسمان کے ساتھ جا کے لگا کھا لیا, اور میرے آسمان کے ساتھ تمہارے گناہ لگ گئے. سب کے نہیں, ایک آدمی اگر اتنے گناہ کرے کہ آسمان تک چلے جائیں, ساری آدم علیہ السلام کی اولاد, کیا یاجوج ماجوج, کیا مشرک, کیا مومن, کیا کافر, کیا دہریے, سب, کیا اول کیا آخر, جنات بھی ملا لیں, اگر سب گناہ کریں تو بھی اتنے نہیں کہ آسمان تک چلے جائیں. لیکن اللہ تعالیٰ یوں فرماتا ہے, تم میں ایک کو اتنے کرے کہ آسمان تک پہنچا دے, پھر ایک بول بولے یا اللہ معاف کر دے, تو میں کہوں گا جاؤ معاف کر دیا, کوئی پرواہ نہیں, جاؤ معاف کر دیا. تو اس وقت میرے بھائیوں, خود بھی اللہ کو منانے کی ضرورت ہے کہ ہم توبہ کریں, اور ساری پاکستان والے, ساری دنیا کے مسلمان, سب سے توبہ کروانے کی ضرورت ہے کہ ہمارا کوئی نظام نہیں کامیاب ہو سکتا جب تک وہ اللہ ہم سے راضی نہ ہو جائے. اس کو راضی کیے بغیر, اس کی بارگاہ میں توبہ کیے بغیر, سورج اس کا ہے اس کی مانتا ہے, چاند اس کا ہے اس کی مانتا ہے, ہوائیں اس کی ہیں اس کے تابع ہیں, زمین اس کی ہے اسی کے تابع ہے, پانی اس کا ہے اسی کے تابع ہے, یہ سبزہ اسی کا ہے اسی کے تابع ہے, ایک ذرے سے لے کر ہمالیہ پہاڑ اسی کا ہے, وہ ہوگا جو وہ چاہتا ہے. جب ہم توبہ کریں گے نظام ہمارے حق میں چلے گا, اور جب ہم نافرمانیاں کریں گے نظام ہمارے خلاف چلے گا. یہ تبلیغ ہمارے ذمے ہے, یہ تبلیغ کا کام ساری دنیا کے تبلیغی جماعت کے ذمے نہیں, ہر مسلمان اللہ کو بولے, اللہ کی تعریف کرے, اللہ کو منانے کی محنت کرے, راتوں کو اٹھ کر دن میں لوگوں کے پیچھے, رات کو اللہ کے سامنے, کبھی اللہ کے سامنے کبھی مخلوق کے سامنے, کبھی ادھر رو رہا کبھی ادھر پھر رہا, کبھی اسے منا رہا کبھی انہیں سنا رہا, یہ کام ہے. یہ اگر وجود میں آ گیا تو لوگوں کا رخ اللہ پاک کی طرف پھر جائے گا, اور جس دل میں اللہ پاک کی محبت اتر گئی, یقین اتر گیا, وہ دل تو اللہ تعالیٰ کے جیسے عرش پہ اللہ کی تجلیات پڑتی ہیں, ایسے اس دل پہ اللہ کی تجلیاں پڑنے لگ جائیں گی. تو لہذا میرے بھائیو, یہ محنت ہے کہ اللہ سے جی لگا لیا جائے, اللہ سے تعلق بنا لیا جائے. کیا مہربان ہے, ابراہیم علیہ السلام کا مہمان آیا تو وہ روٹی اس کے سامنے رکھی, اس نے بسم اللہ نہیں پڑھی. کہنے لگے تو نے بسم اللہ نہیں پڑھی؟ کہا میں تو اللہ کو جانتے نہیں کون ہوں. تو نے روٹی آگے سے اٹھا لی. کہا میں نہیں اللہ کے منکر کو کھلاتا. انہوں نے کہا میں نہیں اپنا دین بدلتا. اٹھ کے چلا گیا. جب اٹھ کے چلا گیا تو جبریل علیہ السلام آئے. اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں, اے خلیل اللہ, کہ منکر تو میرا تھا, 70 سال سے میں نے تو روٹی بند نہیں کی, تو کون ہے اس کی روٹی بند کرنے والا؟ جو اس کو واپس بلا اور روٹی کھلاؤ جو کافر کے بارے میں ایسی مہربانی دکھائے. ابراہیم علیہ السلام پیچھے بھاگے, ابھی آ جاؤ بھائی, کیا ہوا؟ کہا میرے رب نے تیری سفارش کی ہے. کہا اچھا, تیرا رب ایسا مہربان ہے کہ اس کو نہیں مانتا پھر بھی میری سفارش کرتا ہے, تو چلو مجھے اپنا رب کا کلمہ پڑھا دو. اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے اور اللہ کے درمیان ذریعہ ہیں, واسطہ ہیں, ان کے بغیر اللہ تک کوئی نہ پہنچا نہ پہنچ سکے گا. لا الہ الا اللہ دل میں, محمد الرسول اللہ جسم میں, دکان میں, گھر میں, دفتر میں, شادی میں, تجارت میں, بول چال میں, اخلاق میں, ہر چیز میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی نظر آئے. آپ وہ طریقہ لائے ہیں کہ عرب ہو یا عجم ہو, کالا ہو یا گورا ہو, جو اس طریقے پہ آئے گا اللہ کا محبوب بن کے رہے گا. سارے نبیوں سے بڑے نبی, سارے نبیوں کے سردار, خطیبہم کیا کہا, اول الناس خروجا اذا بعثوا, سب سے پہلے قبر سے نکل رہے, لواء الحمد بیدہ, اللہ کا جھنڈا ان کے ہاتھ میں ہے, قائدہم اذا وفدوا, وہ آگے سارے لوگ پیچھے, خطیبہم اذا انصتوا, لوگ خاموش و بول رہے, شافعہم اذا حبسوا, لوگ جکڑے ہوئے وہ سفارش فرما رہے, مبشرہم اذا ایسوا, لوگ نا امید, اور آپ ان کو خوشخبریاں سنا رہے. اللہ تعالیٰ نے ایک ہی حبیب بنایا, ایک ہی محبوب بنایا, اور ان کو سارے نبیوں کا سردار بنایا, اور کسی کی قسم نہ کھائی,